محترم جناب واصف صاحب کراچی، السلام علیکم. آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا میرا نام واصف ہے، اگر یہ نام درست نہیں ہے تو برائے کرم کوئی دوسرا نام تجویز فرمائیں. دیکھیے اس کا تلفظ ہوگا واصف کا واو الف سے اور قاف، یعنی تین نقطے والوں سے اور قاف، یہ واصف کا تلفظ ہوگا. اور واصف کے معنی جو لغت میں پائے جاتے ہیں وہ ہیں مضبوط یا پکا یا مستحکم یا پختہ، یہ معنی اس کے. آپ اپنے نام میں ندرت پیدا کرنے کے لیے آپ اپنا نام محمد واصف لکھا کریں یا واصف احمد کر لیں تو اس میں اور انشاءاللہ ندرت اور برکت حاصل ہو جائے گی.